الشهادة الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن النبيين. فكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي. باطن حاضرین مجلس یا دائم الفجر للبریا یا باسط الیدین بالیدیا یا صاحب المواهب السنیا یا ودافع البلاء والبلیا صلی علی محمد و علی براد النقیا. ربنا توفنا مسلمین والحقنا صالحین وصلی علی جمیع الانبیاء المرسلین وعلی کل ملائکۃ المقربین وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. يا الله جو کچھ بھی قرآن کریم کی تلاوت پڑھا گیا خاص کر کے دونوں جہان کے مالک کو مختار غم گزوں کے غم گسار بے کسوں کے مددگار تمام انبیاء علیہ السلام کے سردار مدینہ کے تاجدار احمد مصطفیٰ کا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ تشریف پیش قبول فرما. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آبا اولاد کے خدمت پیش قبول فرما. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل اولاد کے خدمت پیش قبول فرما. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے انبیاء علیہ السلام کے 1,00,000 انہوں نے بھی کرائے کو تمام نوجوان نے کرائے کو پکڑا ہے. ترنو صاحب ہیں جلیل صاحب ہیں تمام لوگ گوموں سے آئے ہوئے ہمارے چاہیں گے کہ منان بھائی سے دیکھے گلے مل رہے اقبال بھائی جو پیش امام ہیں جامع مسجد پگودر گلے مل رہے اقبال بھائی. نعرہ تکبیر ہمارے خصوصی مہمان ہیں اسٹیج پر پائے گئے باقی لوگ کرسی میں بیٹھے ہیں. اراجکتا نہیں پھیلانا ہے ہمارے بیچ میں اپستھت ہیں ہمارے سیکرٹری صاحب ہمارے بیچ میں اپستھت ہیں اچھے بھائی جابانی سکھدیو جادو جو بندے منان بھائی صاحب اسٹیج کی اور جاتے ہوئے چلیے آپ حضرات.